बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम रिपोर्टर्स के साथ मैं खाबर गुमन लाहौर से, मेरे साथ चौधरी गुलाम हुसैन साहब मौजूद हैं। नाजरीन, शहीद अरशद शरीफ के केस के हवाले से मजीद जो शवाहिद सामने आए हैं। जो कीनिया की ह्यूमन राइट्स कमीशन है, उन्होंने एक बयान दिया है और उस बयान के अंदर उन्होंने ये कहा है कि जो शहीद अरशद की जो वहां पे शहादत हुई है, उसके अंदर जो अभी तक तहकीकात हुई हैं, उसके मुताबिक ये वाज़े लग रहा है कि वहां पे कोई अंदर से कोई लोग शामिल थे। उसमें यह भी बताया गया है कि जी वहां की जो पुलिस है उसके बयानात वो आपके सामने है, वो उनके साथ नहीं मिलते। उसके साथ वो ये भी फरमा रहे हैं कि अरशद शरीफ पर जो गोली चलाने वाले लोग थे वो तरबियत याफ्ता लगते हैं, लिहाजा ये एक प्लान्ड जो है मर्डर है। उसके बाद जो कीनियन पुलिस है, उस हवाले से जो कीनियन ह्यूमन राइट्स कमीशन है, वो ये भी बता रहे हैं कि हमने उनके हवाले से जो अभी तक डॉक्यूमेंट्री एविडेंस इकट्ठा किया हुआ है, वो दस्तावेजात की शक्ल में हम ये बिल्कुल चीजें सारी की सारी हम रकम कर चुके हैं कि किस अंदाज से जो कीनियन पुलिस है जबरी गुमशदगी और बाकी लोगों को जो मारते हैं मावराए अदालत, वो भी सारे के सारे केसेस का शुमार होता है और ये कीनियन पुलिस की रिकॉर्ड के ऊपर है। उसके बाद नाज़रीन, ह्यूमन राइट्स सेल सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का, उनकी तरफ से एक लेटर लिखा गया अरशद साहब की वालिदा को। अरशद साहब की वालिदा ने उस लेटर का जवाब दे दिया, 2 सतरी जो अंग्रेजी के अंदर उन्होंने जवाब दिया। उन्होंने कहा आई एम हाउस वाइफ और ये जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है इस हवाले से मेरे पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, और जो प्रोसिक्यूशन है और जो तमाम तर शहादतें इकट्ठा करना है वो रियासत पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। मेरा इस केस से इस हद तक जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है कोई लेना देना नहीं, है रियासत का काम है और रियासत को ये काम करना चाहिए। ये रियासत की जिम्मेदारी है और रियासत को अपनी ये जिम्मेदारी निभानी चाहिए। तो चौधरी साहब, ये है लेटेस्ट डेवलपमेंट अरशद साहब के केस के हवाले से कि आहिस्ता आहिस्ता ये बात तो तय होगी, साबित हो गया कि अरशद साहब का जो कत्ल है, प्लान मर्डर है, वो पाकिस्तान के अंदर भी राना सनाउल्लाह साहब हूं, फैसल वाडा साहब हूं और भी बाकी लोग ये बात मान रहे हैं। कीनिया से भी यही जो इन्फॉर्मेशन हमारे सामने आ रही है। लेकिन अभी तक जो कमीशन बनना था वो कमीशन नहीं बना। जो एक रिक्वेस्ट की गई थी सीईओ सलमान इकबाल साहब की तरफ से और अरशद साहब की फैमिली की तरफ से भी कि यूएन की सतह के ऊपर कोई कमीशन बन जाए, कोई इन्वेस्टिगेशन का काम आगे बढ़े, जो पाकिस्तान के जो जर्नलिस्ट हैं उनकी उसके अंदर कोई शमूलियत हो जाए। इसी तरह रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स की तरफ से भी एक रिक्वेस्ट गई थी कि जी चूंकि इसके ऊपर जो है कीनिया के अंदर जो कीनियन हुकूमत है और पाकिस्तानी हुकूमत है उनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, लिहाजा कोई इस तरह की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए जो फ्री एंड फेयर हो, इम्पार्शियल हो। जी चौधरी साहब। नहीं, उसमें तो 2 चीज़ें तो बड़ी वाज़ेह हैं, क्योंकि जिन पुरस्कार हालात में ये कत्ल का घिनौना फेल किया गया, वो जब तक कोई वादा माफ ना हासिल हो या कोई पीछे छुपा हुआ हाथ ना जाहिर हो किसी मजबूरी से, या बाज़ औक़ात वैसे भी वारदात करके जा रहा होता बंदा रिक्शे पर, वो इशारे पर रोकते हैं, नाके पर रोकते हैं, तो उनको भाग के जाना है कि उनको वो उस वक्त पकड़ा जाता है या इस तरह कोई वाक़या हो जाए। तो जब तक कोई नई चीज़ सामने नहीं आती 2+2, कातलों और कत्ल के मुहरकात और मंसूबा साजों पर और उनकी गर्दन पर हाथ डालना अभी काफ़ी मुश्किल होगा। लेकिन मुझे ये यकीन है कि कातिल एक्सपोज भी होंगे और पकड़े भी जाएंगे, खा वो पाकिस्तान के अंदर होंगे या कराची में होंगे या बाहर हो। बेशक इंशाल्लाह ऐसा ही होगा। साथ साथ जो है वहां पे जो वकार अहमद नामी एक जो एक्यूज है सारे केस के अंदर, वो कैनेडियन नेशनल है, तो उसने कैनेडियन हाई कमीशन जो कीनिया के अंदर वहां पे राब्ता किया और वहां पे जाके साहब ये फरमा रहे हैं कि मेरी जान को खतरा है और मुझे तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। अब उनकी जान को किससे खतरा है, अखबार के अंदर ये स्टोरी छपी हुई है और ये उनको किससे जान को खतरा है। गोमन साहब जिन्होंने उसको यूज किया है या मिस यूज किया है, अब उसको खुरा से मिटाना है कि नहीं मिटाना। बिल्कुल। लेकिन चौधरी साहब, ये तो हो गया अरशद का केस, लेकिन पाकिस्तान में जो इस वक्त तमाशा लगा हुआ है कि साबिक प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला हो या अरशद शरीफ का बेईमानी जो कीनिया के अंदर किया गया, अब वो आपको मीडिया से आहिस्ता आहिस्ता गायब होता नजर आ रहा है। आपको जो चीज नजर आ रही है वो एक घड़ी नजर आ रही है, वो तोशा खाना से जो खान साहब ने ली, उसको मार्केट में बेचा, उसके बाद जो उनके पास पैसे आए, खान साहब ने ये कहा कि मैंने जो बनी गाला को सड़क जाती है वो बनवा ली। लेकिन उसके ऊपर कुछ खास सेक्शन ऑफ द मीडिया जिनको खान साहब से बहुत ज्यादा प्यार मोहब्बत है,
وہ اس سٹوری کو لے کے آپ کو پتا ہے انہوں نے پچھلے 24-48 گھنٹے کے دوران جو ہے زمین اور آسمان ایک کیا ہوا ہے، اور اس کے اوپر وہ ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اسی طرح ارشد کے حوالے سے بھی آپ نے دیکھا ہوگا آہستہ آہستہ جو دوسرا مین اسٹریم میڈیا ہے، ارشد تو ہمارے دل کے قریب تھا، ہمارا ایئر وائی فیملی کا حصہ تھا، ہم تو اس کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے، لیکن یہ جو ہیں یہ سٹوریز میڈیا سے غائب ہو رہی ہیں اور گڑی والی سٹوری آہستہ آہستہ سامنے آ رہی ہے. اب اس حوالے سے جو کل جو مختلف شواہد سامنے آئے کہ پاکستان کے اندر ہے کیا دعویٰ کیا گیا. ایک تو پہلے جو سٹوری کی گئی وہ صاحب جو عمر فاروق صاحب ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے گھڑی دبئی میں خریدی، لیکن پاکستان میں وہ زلفی بخاری صاحب نے جو ڈاکومنٹری ایویڈنس جو ان کے پاس کچھ شواہد ہے انہوں نے کیا میڈیا کو بتایا، یہ سنیں. یہی گھڑی یہ جو شفیق صاحب ان کو بیچی گئی. جو بھی توشہ خانہ یا ایسی کوئی ڈیلنگز ہوتی ہیں پرائم منسٹر کا ایم ایس کرتا، پرائم منسٹر خود تو بیٹھ کے نہیں کرتا. آپ کہہ رہے ہیں کہ پیسے بینک اکاؤنٹ میں آئے اور اس پر کیپٹل گین ٹیکس دیا ہوا ہے. اس پہ کیپٹل گینز ٹیکس ہے، ان کے ڈکلیئرڈ ہے ان کے اکاؤنٹس کے اندر، اس میں دو رائے نہیں. اچھا، اس سے پہلے معتمد خاص جو ہے عمران خان صاحب کے اون چودھری صاحب وہ بھی اس گھڑی کے حوالے سے کوئی بیان دے چکے ہیں، یہ بھی سنیں. کھانا آ گیا، توشہ خانہ سے جو گیا، جو مال آیا، جو مال بکا، وہ انعام بیٹھا ہے نا وہ جو بنی گالا میں تھا، اس سے پوچھیں بلا کے، اس نے نہیں بیچی گھڑیاں. کہاں پہ بیچی؟ اسلام آباد کی شاپنگ مال میں نہیں بیچی جا کے اس نے گھڑیاں. اس نے رسیدیں لا کے نہیں دی. وہ انعام سب کچھ بتائے گا آپ کو کہ اس نے کس کس سے کون کون سی گھڑی لے کے بیچی. تب کہاں گیا؟ اس کے پاس رسیدیں ہیں، بل ہیں کہ وہ توشہ خانہ سے جو چیز آئی اور جو ان کے پاس تحفے آئے. اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ یہ ملک کے اندر یہ گھڑیاں بیچی گئی، یہ آپ نے دو صاحبوں کے بیان سن لیے. اس کے بعد خواجہ آصف صاحب نے بھی یہ بات کہی تھی ماضی کے اندر کہ یہ گھڑیاں پاکستان کے اندر اسلام آباد کے اندر ہی بیچی گئی، یہ بھی سن لیں. تحائف کو تحائف نہیں سمجھا جاتا، وہ کاروبار سمجھ کے بازاروں میں بیچے جاتے ہیں، F7 کی دکانوں کے اوپر جا کے بیچے جاتے ہیں یا کسی تھرڈ پارٹی کے ذریعے جو ہے وہ ڈسپوز آف کیے جاتے ہیں. میں یہ دو ناظرین یہ سارے بیانات آپ کو سنوانے کا واحد مقصد یہ تھا کہ یہ سٹوری کی گئی بنیادی طور پر اس کی بنیاد یہ بنائی گئی کہ وہ گھڑی یہاں سے فرح گوگی صاحبہ لے کے دبئی گئی. دبئی پہ محترم جو عمر فاروق صاحب ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں، وہ میرے پاس آئیں، وہ بعد میں آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کے اندر کتنی سچائی اور کتنا جھوٹ ہے. لیکن یہ جو صاحب ہیں جو کہ آپ کے سامنے ہیں وہ کیا بیان دے رہے ہیں، اور خاص طور پر اون چودھری صاحب کا بیان تو میرے خیال میں کافی زیادہ اس حوالے سے ایک بہت بڑی شہادت ہے. لیکن اچھا صاحب اب یہ کہانی جو گڑھنے کی کوشش کی انہوں نے وہ تو آن دا فیس آف اٹ بالکل ہی وہ جو ہے جسے کہتے ہیں نا کہ ہوا میں کہیں اڑ گئی ہے. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر اس کہانی میں مزید یہ کوئی اور اس کے اوپر کوئی تیل ویل ڈالیں گے اس میں اس کو بڑھانے کے لیے، یا بس کہانی ختم ہو یہ گئی؟ دو جو مرضی ڈالتے رہیں. ایک تو ہمیں اس کو لے کے تو اب زیادہ عوام کا وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے، ہمیں بڑے ایشوز پر جانا چاہیے. اور خان صاحب کے اوپر یہ مڈ سلنگنگ، یہ کیچڑ اچھالنا، یہ ان پر چھوٹے بڑے الزامات گاڑ کے یا بنا کے یا جس طرح بھی ہے وہ پھینکتے رہیں گے. اور باقی بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جو میں مطلب میری عمر اب اس چیز کا تقاضا کرتی ہے کہ اپنے بارے میں ہو یا کسی کے بارے میں حقائق سے ہٹ کر بات نہیں کرنی چاہیے. یعنی اگر میں یہ جب شو ختم ہو، یہ دفتر کی پینسل ہے اور دفتر کے کاغذ ہے، اگر میں ساتھ لے جاؤں تو اٹ میکس نو ڈفرنس. یعنی کسی نے مجھے منع نہیں کیا، کوئی رولز نہیں ہے کہ آپ یہاں ایک یہ دو چار چیزیں جو ہیں اگر لے جائیں یا استعمال کرتے کرتے آپ گاڑی میں بیٹھ جائیں تو کوئی ایشو نہیں ہے. بہتر ہے کہ میں نہ لے کے جاؤں. دیکھیں جی صاحب یہ ایک آرگومنٹ آپ جو کر رہے ہیں بالکل صحیح ہے، لیکن سوال جو اٹھانے کی ضرورت ہمیں پڑ رہی ہے مجبوری کی صورت میں، کیونکہ اس کے اوپر اتنا زیادہ ماحول بنا دیا گیا ہے. وہ ایک شخص 26 سال سے وہ کوشش کر رہا ہے سیاست کے اندر کوئی تبدیلی لانے کی،
وہ 26 سال سے ایک ہی جو بات کر رہا ہے وہ کرپشن کے خلاف جو بات وہ بنا نہیں ہے خاور گمن صاحب. آج میں وہی عرض کروں گا سر، جو ہے نا بتانا بڑا ضروری ہے. اب جو صاحب ہیں عمر فاروق صاحب، آپ ان کا جو کریکٹر ہے وہ بھی لوگوں کے سامنے رکھنے کی بڑی اشد ضرورت ہے. وجہ یہ ہے کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے سر، ہمیں ضرورت اس لیے چوہدری صاحب ہے یہ کہ لوگ جو ہیں یہ راندہ درگاہ ہے، اس وقت پورے ڈسکریڈٹڈ ہے، پورے پاکستان کے اندر جو ماحول بنا، اب سنیں they dacoits, they have looted money and stashed in foreign lands. Who knows more than you? خاور گمن صاحب، آپ جیسا بڑا محب وطن، پڑھا لکھا پاکستانی، جٹ فیملی فرام سمبڑیال سیالکوٹ، اس کے لیے اور فوجی بیک گراؤنڈ، اور میں کہیں کہ آپ کو تو ان کے جو جھوٹا پروپیگنڈا ہے اس کو تو کھڑکی سے بھی ہوا کی شکل میں بھی اندر نہیں آنے دینا. ان کو بالکل نہیں آنے دیں گے چوہدری صاحب، ان کو بالکل نہیں آنے دیں گے. لیکن ان کو جو ہے آئینہ دکھانا بڑا اشد ضروری ہے چوہدری صاحب. اگر ان کو نہیں دکھائیں گے، کیا آئینہ دکھائیں؟ آپ دیکھیں آئینہ کیا آپ دکھانے کی پوزیشن میں نہیں رہے. اچھا دیکھیں، آپ نے ان کے اربوں خربوں کے کیسز وہ ان کو ختم کرنے کا موقع دیا، ان کو کرسیوں پر بٹھایا، ان کا ملک کا اقتدار اور اختیار ان کے حوالے کیا. اب آپ کس منہ سے ان سے پوچھیں گے جی آپ نے یہ کیا کیا؟ تو وہ اب یہ 2-4-10 کروڑ کے تحفے تحائف جو ہے وہ یعنی رولز کے مطابق میں نے جو اپنا نقطہ نظر سے اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے آپ ریکارڈ پر رکھ دیا. اب آپ پھر بھی اس کو مصر ہے تو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ جو مڈ سلکنگ کرتے ہیں، یہ کیچڑ اچھال رہے ہیں نا، یہ غلط کر رہے ہیں. اچھا چوہدری صاحب دیکھیں، جو اگین وہی ہے نا کہ اس جو شخص ہے عمر فاروق صاحب جنہوں نے الزام لگایا ہے، اس کا اپنا کریکٹر آپ کو دکھاتے ہیں. ان کی سابق جو زوجہ صاحبہ ہیں انہوں نے کیا بیان دیا ہے؟ انہوں نے ٹویٹ کیا کہ آئی ہیو سیریس لائف تھریٹس فرام وانٹڈ کرمنل عمر فاروق ظہور who kidnapped and smuggled my babies 12 years ago on Sadaf and Zubair جو ہے fake parentage, bogus FIRs being lodged against me, all fake cases news against me are done to deprive me from my babies. بنیادی طور پر ہوا یہ تھا ناظرین کہ جو ہے محترم عمر صاحب کی 2 بیٹیاں ہیں صوفیہ صاحبہ سے، ان کو یہاں سے انہوں نے کڈنیپ کرنے کے لیے دبئی لے کے جانے کے لیے ان کا اندراج جو ہے غلط طریقے سے کسی دوست جو ہے اس کے اندر کروا دیا. ان کو اپنے بچوں کو کسی اور کے بچے ظاہر کر کے پاسپورٹ بنوائے اور وہ بنوا کے وہ باہر لے گئے. لیکن ساتھ ساتھ کمپیرزن چوہدری صاحب آپ کو دکھاتے ہیں کہ جمائمہ نے، وہ بھی سابقہ وائف ہیں عمران خان صاحب کی، انہوں نے عمران خان صاحب کے حوالے سے کیا ایک انٹرویو دیتے ہوئے کیا جواب دیا، ذرا سنیں. Imran's a very proud man, and he would never accept 1 penny from my father, whether it be for his personal use, or for his party, or for any other use for that matter. He's a very, very proud man, and I can honestly say he's never accepted even a penny since I got married to him. وہ بنیادی طور پر یہ بتا رہی ہیں کہ آپ کو پتا یہ گولڈ سمتھ کی جو بیٹی ہیں اور وہ لندن کے اندر UK کے اندر وہ ملٹی ملینئر جو پاؤنڈز کے اندر، تو انہوں نے یہ بتایا کہ عمران خان بڑا پراؤڈ آدمی ہے، وہ بڑا آنےسٹ آدمی ہے. انہوں نے کبھی بھی میرے والد سے 1 روپیہ نہیں لیا، نہ اپنی پارٹی کے لیے اور نہ اپنے ذاتی استعمال کے لیے. اور دوسرا واقعہ بھی چوہدری صاحب آپ کو پتا ہے کہ جب ڈائیورس ہوئی تو جج نے پوچھا تھا خان صاحب سے کہ یہ آپ کے حصے میں کافی زیادہ پیسے آتے ہیں، آپ کہہ رہے کہ مجھے نہیں چاہیے، تو آپ باقی یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ آپ پیسے اپنی مرضی سے چھوڑ رہے ہیں؟ تو عمران خان نے کہا تھا کہ میں بالکل اپنی مرضی سے چھوڑ رہا ہوں. تو اس موقع کے اوپر اس جج صاحب نے جمائمہ کو ایڈریس کرتے ہوئے جو کہا تھا کہ یو آر لیونگ اے ویری گڈ مین، اور یہ ریکارڈ کا حصہ ہے. اس عمران خان کے اوپر چوہدری صاحب یہ لوگ تہمت لگا رہے ہیں 2-4 کروڑ 5 کروڑ کی. آپ دیکھیں جی چوہدری صاحب. جی تہمتیں تو پھر سیاست میں جب آپ آئیں گے تو لگائی جائیں گی. جب کوئی صحیح کیس نہیں بنے تو اس طرح جعلی بنائیں گے. یا تو آپ کہیں نا کہ آپ وہاں سے گفٹ نہیں لے سکتے تھے اور اس کی قیمت دینا جو طے ہے کہ 20% دے یا 50%، اگر رولز کے مطابق وہ کر دیا تو پھر تکلیف کی ہے، مروڑ کی اٹھ رہے ہیں. ایکچوئل یہ بات نہیں ہے. جب آپ لوز کر گئے ہیں، میں روز کہہ رہا ہوں، جب عوام سے آپ خائف ہیں، جب قوم یعنی ان کے پیچھے کھڑی ہو گئی ہے، آپ کو وہ دھتکار رہے ہیں. کل ہی اوکاڑا میں بھی ان کے جلسہ جو الٹ دیا لوگوں نے. ابھی تو انہوں نے لوگوں کو، خدا کا شکر ہے کہ ایک پارٹی موجود ہے، اس کی قیادت موجود ہے، وہ لوگوں کو لیڈ کر رہی ہے. اگر ان کے پروپیگنڈے کے نتیجے میں
لوگ اشتعال میں آ گئے اور انہوں نے خود قانون کو ہاتھ میں لینا شروع کر دیا تو ان کا کیا بنے گا؟ ہم تو اسی دن سے ڈرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ گیمیں بند کریں، رائے راست پر آئیں اور جو کرنا ہے اس کام کی طرف آئے، اس کے علاوہ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں۔ اچھا جو صاحب، یہ ان تمام ایشوز کے اوپر پروگرام کے اگلے حصے میں بات کریں گے اور تفصیل کے ساتھ بات کریں گے، لیکن یہ آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو عمر فاروق صاحب ہیں، انہوں نے کہا کیا تھا، خاص طور پر ان کو عمران خان سے گرج کیا ہے، جس سے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کیوں انہوں نے یہ سارا کام کیا۔ سنیں ذرا۔ آپ تک یہ کیسے پہنچا؟ مجھے شہزاد صاحب نے کال کیا تھا، مجھے انہوں نے کال کیا کہ جی ہمارے پاس ایک بڑا اچھا سیٹ ہے، گھڑی کا سیٹ ہے، اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں تو آپ کا نمبر دے دوں تو جب وہ دبئی آئیں مجھے انہوں نے کال کیا، میں نے ان کو اپنے آفس میں بلایا، تحفہ ساتھ لے کے آئی ہوئی تھی جو ان کو ملا ہوا تھا سعودی گورنمنٹ کی طرف سے۔ اچھا، اس کے بعد جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے کہ یہ آپ کو شہزاد صاحب نے رابطہ کیا یا فرح گوگی صاحب نے، یہ سنیں ذرا۔ کل کو وہ کہہ سکتے ہیں کہ جی ہم نے تو آپ کو نہیں بیچی، اگر آپ نے ساری ٹرانزیکشن ہی کیش میں کی، آپ کے پاس کیا ایویڈنس ہے کہ آپ نے ان سے خریدی ہے؟ جی میرے پاس ایویڈنس گھڑی پڑی ہوئی ہے، جی میں اس سے زیادہ بڑا کیا ایویڈنس ہوگا، اور میں نے ان سے خریدی ہے، میں کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے ٹی وی پہ، مجھے کیا اس بات میں جھوٹ بولنے کی ضرورت ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے بنیادی طور پر یہ جب سٹوری ساری کی ساری بنائی گئی، مقصد یہی تھا کہ عمران خان کو جتنا ملائن کیا جا سکتا ہے وہ اتنا کیا جائے۔ اس کے بعد جب اسے پوچھا گیا کہ کوئی خاص وجہ آپ کا یہ جو شہزاد اکبر صاحب، آپ کی سابقہ بیوی صاحبہ، اس حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے، تو یہ سنیں اس پہ کیا عمر فاروق صاحب فرماتے ہیں۔ آپ کی جو ایکس وائف ہیں ان کا ورژن بھی میں نے دیکھا ہے، ظاہر ہے وہ بھی آپ پر الزام لگاتی ہیں کہ بچے بہت چھوٹے تھے 2009 میں جب آپ انہیں لے گئے تھے۔ شہزاد اکبر صاحب یہاں پر جمپ کرتے ہیں تو پھر وہ آپ کو کیا کہتے ہیں اور بات آپ کے اوپر کیس تک کیسے پہنچتی ہے؟ بس جی میں نے جب ان کو منع کر دیا کہ بھئی بچے میں نہیں لے کے آ رہا، اگر اس نے ملنا ہے آ کے یہاں دبئی میں ملے، میں نے کبھی پہلے نہیں منع کی، ابھی بھی نہیں منع کروں گا، تو پھر انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، تمہیں شاید پتہ نہیں کہ میں کون ہوں، میں آپ کو ابھی سبق سکھاؤں گا۔ تو سبسیکوینٹلی جی میرے پہ انہوں نے ایک ایف آئی آر کاٹی کہ جی میں نے اپنے ہی بچے اغوا کیے، مجھے ان لافلی جو ہے نا پروکلیم اوفینڈر کورٹ سے ڈکلیئر کرا کے میرے ریڈ وارنٹ ایشو کروا دیے۔ اچھا، اس کے بعد وہ جو ریڈ وارنٹ کی بات کرتے ہیں، اس کے بعد کابینہ نے وہ اس ریڈ وارنٹ کی جو اپروول دی، یہ بھی سنیں ذرا۔ میری ایکس وائف سے ایک درخواست لکھوائی کہ آپ ایز اے کنسرن سٹیزن بن کے ایک درخواست دو اور اپنے خاوند کے خلاف، اور ہمیں کوئی گراؤنڈ دو کہ ہم اس پہ مزید پرچے بنائیں۔ تو اس کی درخواست کے بیسس کے اوپر شہزاد اکبر صاحب چلے گئے کابینہ میں، انہوں نے عمران خان صاحب کو یہ پوری سٹوری دی، ان سے اپروول لی، کابینہ سے اپروول لی اور کابینہ سے پوری سپورٹ لی، اور میرے خلاف 2 منی لانڈرنگ کے پرچے کاٹ دیے۔ غصہ بنیادی طور پر مسٹر عمر کو یہ تھا، لیکن ناظرین اس کے بعد جب کل یہ سٹوری کھلی تو فرح جو ہیں ان کے جو ہسبینڈ ہے حسن گجر صاحب، انہوں نے آ کے چیلنج کر لیا جو پروگرام ہوسٹ ہیں خانزادہ صاحب کہ جناب اعلیٰ میری بیگم کبھی بھی اس شخص سے نہیں ملی، ملاقات نہیں ہوئی، اور یہ اتنا بڑا جھوٹ پھر سامنے آیا، کیونکہ اگر ملاقات نہیں ہوئی تو پھر گھڑی کیسے خریدی؟ جو محترم عمر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میری فرح سے ملاقات ہوئی، فرح میرے پاس آئی، میرے گھر پہنچی، فلیٹ پہ آئی، ہوٹل میں ملی، کہاں پہ آئی ہمیں نہیں پتا، وہ یہ نہیں بتا رہے۔ یہ سنیں حسن گجر صاحب کیا فرما رہے ہیں۔ ہمارا موقف کرسٹل کلیئر ہے کہ فری ہیز نیور میٹ دس جینٹل مین، نہ ان کا ان سے کوئی کبھی کوئی فون پہ رابطہ ہوا، نہ وہ خود کبھی ان سے ملی، نہ وہ گھڑی فری نے دیکھی، نہ فری کا اس گھڑی کو بیچنے سے کسی قسم کا کوئی تعلق واسطہ ہے۔ آئی ایم سرٹن کہ اگر وہ گئی بھی ہوں تو ان کا اس واچ سے، اس خرید و فروخت سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور اس بندے سے وہ کبھی نہیں ملی۔ چونکہ بنیادی طور پر یہ ساری کی ساری کہانی جو ہے وہ گڑی گئی، جھوٹ کی بنیاد کے اوپر یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی کہ عمران خان نے یہ جو کام کیا ہے بڑا انتہائی غلط کام کیا ہے، جو قومی خزانے کو نقصان پہنچایا ہے، عمران خان تو بڑا ہائی مورل سٹینڈرڈ کی بات کرتا ہے۔ تو اس سامنے جو بیانیہ بنایا گیا، ڈول بہت زیادہ پیٹا گیا چوہدری صاحب، کیونکہ پورے ملک کی یہ بڑی سٹوری بنا دی گئی، اس لیے عمران خان نے یہ کہا کہ میں اس کے اوپر ان تمام کو سو کروں گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ انف از انف، نو آئی ول سی یو ان دی کورٹ۔ سنیں خان صاحب نے کیا کہا۔
नून लीग और जियो और जंग ग्रुप मिलके ये कैंपेन बनाते हैं और उसके बाद इन्होंने एक फ्रॉड को पकड़ा। वो सारा केस, वो जो रसीद है वो तो पड़ी हुई है तोशाखाना के अंदर, यानी कितनी घड़ी बिकी है, वो सब कुछ है, रिकॉर्ड अवेलेबल है। और इन्होंने पूरा प्रोपेगेंडा कैंपेन की। मैं ये जियो ग्रुप के खिलाफ लंदन में अब केस कर रहा हूं। मैंने वकील से भी बात कर दी है। ये जो शख्स है, ये जो फ्रॉड है, इसके ऊपर मैं दुबई में भी केस करूंगा और इनके ऊपर, ये जियो के ऊपर दुबई में भी केस करूंगा। अच्छा, मजे की बात यह है कि जो जियो है वो ये स्टोरी नहीं करेगा कि जो गाड़ियां नवाज शरीफ साहब ने ली, जो गाड़ियां मोहतरम जो है आसिफ अली जरदारी साहब ने ली, तोशाखाना के अगर आप जो कानून पढ़ें तो उसके अंदर वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ कि अगर गाड़ी बाहर से आएगी, कार या 4 पहियों वाली कोई भी जो चीज आपके पास आएगी वो आप नहीं रख सकते। खान साहब को भी गाड़ियां मिली, वो गाड़ियां जो हैं आपका जो कैपिटल डिवीजन का पूल है उसको दे दी जाती हैं। अच्छा, खान साहब ने इस हवाले से क्या कहा, ये भी सुनने जरा। नैब के अंदर केस पड़े हुए हैं नवाज शरीफ, यूसुफ रजा गिलानी और आसिफ जरदारी के। 4 गाड़ियां इन्होंने निकाली, तोशाखाना से निकाली, वो नैब में केस है। और कब है? 10 साल पुराना केस है और वो केस पड़ा हुआ है। इनको कोई नहीं पूछता। वो बिल्कुल गैर कानूनी हैं क्योंकि आप गाड़ी निकाल ही नहीं सकते तोशाखाना से। मुझे भी एक गाड़ी मिली थी, आप निकाल ही नहीं सकते। और जो निकाल सकते हैं चीजें, उसका रिकॉर्ड होता है, आप पैसे जो भी उसकी फॉर्मेलिटी होती है। अच्छा जोशी साहब, आप ये स्टोरी को एक नया एंगल देने की कोशिश कर रहे हैं। आपको छोटा सा शॉर्ट सुनाते हैं, वो आप शॉर्ट सुन ले तो उसके बाद इसके ऊपर आपका कमेंट चाहेंगे। सुने जरा अता ताड़ साहब क्या फरमा। अव्वल तो दोस्त मुल्क से मिली हुई चीज को बेचना ही बहुत बड़ा एक गुनाह है कि आप एक सरकारी चीज बेच दें, ब्लैक मार्केट में आप बेचने की कोशिश करें। ये भी अटेम्प्ट्स हुए हैं। अब आप में ये हिम्मत कैसे पैदा हुई कि खाना काबा के डायल वाली घड़ी आप बेच दें? अब जैसे साहब आपको समझ आ रही है ये कहानी को किस तरफ लेके जा रहे हैं। मुकद्दस मकामात की इज्जत व तहरीम तमाम मुसलमानों के ऊपर फर्ज है और हम करते हैं, दिलो जान से करते हैं, लेकिन ये उसमें से क्या कहानी निकालने की कोशिश कर रहे हैं। जी जय साहब। ओ भाई, ये पहले माहौल बनाते हैं कि बंदा दीन दुश्मन है, इसने ये कर दिया, ये कुफर कर रहा है, ये नाउज़बिल्लाह फलां कर रहा है। वो जो रियासत मदीना का प्रचारक है जो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के अलावा बात नहीं करता, वो कहीं नाबुदु व इय्याका नस्तईन हरदम तकरीरों में करता है और वो कहता है कि मैंने रियासत मदीना बनानी है और मदीना में जाता है तो जूते नहीं पहनता। वो उसको दीन दुश्मन साबित करके उसको रास्ते से हटाया जाए, उसको कत्ल कराया जाए। मैंने कल बहुत बड़ी खबर दी थी जिसको आपने बावजूद उस तरह अहमियत ना दी। आज इस वक्त इट इज डूइंग द राउंड क्योंकि ये लोग उसको नाउ दे वांट हिम पॉलिटिकली, दे आर नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल फॉर देम टू डिफीट हिम पॉलिटिकली। तो वो अब उसको जिस्मानी तौर पर इस दुनिया से फारिग करना चाहते हैं। वो तो रखने वाला अल्लाह ताला की जात है। चौधरी साहब, जो है इमरान खान को कौन डेसिमेटेड देखना चाहता है, उनको कौन जो उनकी एलिमिनेशन चाह रहा है, इसके ऊपर तफसील के साथ ये ब्रेक के बाद बात करेंगे। लेकिन बताना बहुत जरूरी है कि जो नून लीग माजी के अंदर क्या करती रही। आपको एक छोटा सा एक झलकी चौधरी साहब आपको दिखाते हैं और बताते हैं, सुनाते हैं कि जो मरहूम जज अरशद मलिक था उसने अपने बयानिया हल्फिया में क्या बताया। उन्होंने ये कहा 28 मई 2019 को वो अपनी फैमिली के साथ उमरा करने के लिए सऊदी अरब गया हुआ था। वहां पे 1 जून 2019 को इशा की नमाज पढ़ के वो मस्जिद नबवी से बाहर निकलते हैं तो वहां पे उनको एक नासिर भट्ट नामी शख्स मिलता है। वो कहता है जी आपकी जो मुलाकात करवानी है हुसैन नवाज शरीफ से। ये कहते हैं जय साहब कहते हैं जी मुझे उससे मुलाकात, मैंने मुझसे मुलाकात क्या करके करना है। लेकिन जब वो इनकार करते हैं तो नासिर भट्ट साहब उनको धमकी लगाते हैं। उन्हें कहते हैं कि ये जो है एक फोन कॉल पर हुसैन नवाज आपके लिए पाकिस्तान में मसाइल और आपका बदनामी का बायस और एक सिलसिला शुरू हो सकता है, लिहाजा आप उनसे मिल लें। हुसैन नवाज का लहजा और मेरे साथ रवैया जारहाना और धमकी आमेज था। उसने मुझे रिश्वत के तौर पर बरतानिया, कनाडा या मेरी पसंद के किसी भी मुल्क में मुझे मेरी फैमिली को जो है सेटलमेंट के हवाले से भी ऑफर की। बच्चों को मुलाजमत, मुनाफा बख्श कारोबार करवाने के लिए 50 करोड़ की जो है रिश्वत भी ऑफर की। उसके बाद जनाब ये कहा कि करना क्या है, आपने सिर्फ ये करना है कि आपने इस्तीफा देना है और एक बयान देना है कि जो फैसला आपको याद होगा जिसमें सजा हुई है एवन फील्ड्स के हवाले से मोहतरम नवाज शरीफ साहब को, आपने ये कहना है कि मैंने दबाव के अंदर वो फैसला किया था।
چوئی صاحب یہ مقدس مقامات کے اوپر جا کے پہنچ کے وہ تصاویر بھی آپ کی نظر سے گزری ہوں گی کہ وہاں پہ بیٹھ کے کس طرح انہوں نے جج صاحب کے ساتھ بات چیت کی، اور دوسری طرف یہ بیانیہ عمران خان کے حوالے سے بنا رہے ہیں. جی جناب، دو باتیں ہیں. ایک تو مقدس مقامات اس لیے ہیں کہ جا کے آپ گھٹیا قسم کی ویلنگ ڈیلنگ کریں، لوگوں کو پیسے آفر کریں اور ان کو بلیک میل کریں. وہاں تو اس طرح کی کوئی سوچ بھی آنا جو ہم سمجھتے ہیں کہ نیکسٹ ٹو امپاسبل ہے. دوسروں کو آپ دین دشمن ثابت کر کے یا بنا کے یا پیش کر کے لوگوں کو چاہتے ہیں کہ قتل اپنے منصوبے کے تحت کرا دیا جائے اور ڈال ان لوگوں پر دیا جائے. یہ نظر آ رہا ہے، یہ انہوں نے پہلے بھی یہی کیا ہے. وہ تو اللہ تعالیٰ نے ان کا وزیر آباد میں ان کا گنونا منصوبہ، ناپاک منصوبہ اللہ نے اپنے فضل سے ناکام بنا دیا، ورنہ 4 گولیوں کے بعد بھی بندہ جو ہے بچ جائے. اٹ از ناٹ اے جوک. تو بات یہ ہے کہ یہ وہاں وہ ارشد ملک جو اب نہیں ہے اس دنیا میں، اس کے ساتھ یہ کیا کرتے رہے، پھر جاتی عمرہ میں کیا کرتے رہے، اور پھر کون سی ویڈیو اس کو دکھا کے بلیک میل کرتے رہے، اور اوپر مقامات مقدسہ میں اسے سودے بازیاں کر رہے ہیں اور بلیک میل کر رہے ہیں اور الزامات دوسروں پر لگا کے ان کو قتل کرانے کے ارادے رکھتے ہیں. میں نے بار بار کہا ہے دے آر ایون ناؤ آفٹر دی لائف آف عمران خان. جی جو صاحب ابھی بریک کی طرف جانا ہے. بریک کے بعد جو ہے ناظرین ہم آپ کو کہیں گے چوئی صاحب نے جو کل ایک بڑی سٹوری بریک کی تھی کہ کون عمران خان کی جان کے پیچھے پڑا ہوا ہے، کون چاہ رہا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ زندہ نہ رہیں. عمران خان نے دوبارہ سے یہ بات دہرائی ہے کہ ان کے اوپر دوبارہ حملہ ہونے کا خدشہ ہے، جان لیوا حملہ. یہ تمام جو تفصیل ہے بریک کے بعد آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. چوئی صاحب آپ نے بالکل ٹھیک بات کی شروع میں کہ پاکستان کے اندر بہت کچھ ہو رہا ہے، لیکن یہ گھڑی کی ایک غیر ضروری نان ایشو کے اوپر ایشو بنا کے جو ہوا تو اس کے اوپر ہمیں رسپونڈ کرنا پڑا، ضروری تھا کیونکہ میڈیا کی یہ بڑی سٹوری تھی. تو اب یہ ہمیں بتائیے گا کہ اب عمران خان کی جان کو جو خطرہ ہے، پہلی اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوئی، کل آپ نے عرض کیا تھا کہ انہوں نے آپ کے ساتھ کچھ انفارمیشن شیئر کی. مجھے اعلیٰ ترین ذرائع سے پتا چلا ہے کہ ایک شخص جو ہے اس نے 2 ٹوک 2+2 جس طرح کہی تھا نا پنجابی چ لوہے تے لکیر دے طرح یہ کیا کہ وی وانٹ عمران خان ڈیڈ باڈی، وی وانٹ ہم ڈیڈ، وی وانٹ ٹو ایلیمینیٹ ہم. اس کو زندہ نہیں چھوڑنا. خان صاحب جو کہتے ہیں نا میرے پاس ایویڈنس ہے، تو ان کو یہ چیز بتائی گئی ہے. اب میری یعنی پروفیشنل جو ایتھکس ہے، یعنی جو ہمارے اصول ہیں پچھلے کچھ عرصے سے، کہ جب ایک بندے نے آپ کو کانفیڈنس میں اپنا نام بتانے کا کہا کہ نہ بتایا جائے اور وہ چیز بتائی ہو تو ہم نام یہ بتانے کے پابند نہیں ہیں. اور نمبر 2 انہوں نے کہا کہ آپ کا خیال ہے کہ وزیر آباد آخری دفعہ حملہ ہوا ہے تو بھول جائیں. ابھی تک بھی وہ ان کی تلاش میں. جی جو صاحب وہ ایک فرانسیسی ٹی وی کو انٹرویو دیا ہے، وہ خان صاحب نے یہ آپ کو سناتے ہیں، اس کو کنٹینیو کرتے ہیں. I do think that they could try again because the threat remains. The fear of death is not going to stop me from pursuing what I believe is a mission to fight for rule of law in this country. The reason why they want me to be eliminated is my party is by far the most popular party in Pakistan. جی جو صاحب اس انٹرویو کے اندر خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ چونکہ ان کے پاس میرا جو ہے سیاسی سطح کے اوپر مقابلہ کرنے کے لیے اب کوئی چیز رہ نہیں گئی، لہٰذا یہ چاہ رہے ہیں مجھے فزیکلی ریموو کرنا. یہ بہت بڑا ایک الزام بھی ہے ان کی طرف سے موجودہ حکومت کے اوپر. اور ظاہر ہے آپ کے پاس یہ جو انفارمیشن ہے، حملہ ایک ہوا، تو اب خان صاحب اپنی حفاظت کے لیے کچھ ایکسٹرا میئرز لے رہے ہیں. آپ کی تو ملاقات وہاں پہ لاہور کے اندر تواتر کے ساتھ ہو رہی ہے. نہیں، اب ڈیلی تو نہیں ہو رہی، لیکن بار ہوئی ہیں ملاقاتیں. تو بات یہ ہے کہ وہ حفاظتی اقدامات اپنی جگہ ہے، لیکن اللہ کے فضل سے وہ زندہ ہیں، اور انشاءاللہ امید تو یہی ہے کہ وہ مقامی مفاد میں اپنا کردار ادا کریں گے جو کہ پوری قوم ان سے چاہتی ہے اور ان کے پیچھے لگی ہوئی ہے. لیکن میں نے 3 باتیں کی ہیں. ان کے علم میں ہے کہ کس نے قتل کرانے کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے، کون لوگ ہیں جو ان کو ختم کرنے کا جنہوں نے آرڈر دیا ہے، اور کن لوگوں نے اس پر عمل کرانا ہے. ایک. نمبر 2 یہ بات بھی طے ہے کہ عمران خان کو انہوں نے بخشا نہیں ہے، انہوں نے چھوڑنا نہیں ہے، وہ ان کے پیچھے ہیں. کبھی وہ ملازم ڈھونڈتے ہیں کہ وہ کھانے میں زہر ڈال دے،
कभी कोई बंदे ढूंढते हैं कि जो पार्टी के हमदर्द बन के जाके घुस के हमला कर दें, कभी वो और चीजें सोचते। मैं उसके सारे मंसूबे जो है ना उनको डिस्कस नहीं करना चाहता, और मैं तो अदालतों से चाहता हूँ, 10 बस्ता अर्ज करता हूँ कि बजाय इसके बाद में सारी उम्र तमाम अदारे पछताते रहे कि ये हमने क्या कर दिया। अभी से उनके लिए जो हो सकता है, और कातलों के गले में। जी बिल्कुल अजय साहब, अपने हर स्पीच में, हर खिताब में खान साहब अदालत की तरफ से देख रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं, चीफ जस्टिस साहब की तरफ देख रहे हैं। लेकिन आपकी मुलाकात हुई जो रिसेंटली, आज तो मैं सुन रहा था उनके इंटरव्यू में कि मैं दोबारा से जब मैं फाइनल कॉल दूंगा रावलपिंडी पहुंचने की, तो मैं जब वहां पे मैं खुद भी आऊंगा, तो आपको क्या लग रहा है कि कब तक वो दोबारा रोड को वो हिट करने का उनको प्लान है? और कंसीडरिंग ये जो लेटेस्ट अब उनकी लाइफ को थ्रेट्स हर रोज सामने आ रहे हैं, तो एक स्ट्रेटजी चेंज होगी या उसी को कंटिन्यू करेंगे? वो सड़कों पे आएंगे और बिल्कुल नहीं, पहली बात है, बड़ी खबर ले लें कि वो जो डिले कर रहे हैं उनको 2+2 बताया गया है कि जब तक मुज़ाकरात के जरिए यानी इलेक्शन की डेट्स के ऊपर हतमी ऐलान नहीं हो जाता जो आपका मुतालबा है, और उसके लिए 2+2 मुआहदा नहीं हो जाता, उसके बारे में मायूसी का सिग्नल सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी आपको कन्वे नहीं करते कि नहीं जी कोई इलेक्शन नहीं होने, कोई तुहाडे मुतालबे नहीं मन्ने जाने, ते तुहानू मारना भी उन्होंने, ते जो तुहाडे को हुंदा ते कर लो। उससे पहले आपने इस्लामाबाद पिंडी की तरफ लॉन्ग मार्च नहीं करना। और मैं समझता हूं जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मैयत थी वो हो चुकी हैं, जो इकदाम करने थे पीटीआई की तरफ से और दूसरों की तरफ से वो सुनने में आ रहा है। कोई जो सब आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है, कुछ रूद रियायतें खान साहब ने दी हैं इन मुज़ाकरात को कामयाब करने के लिए, तो वो भी बता दें कि किस उन्होंने दी है। उन्होंने कहा कि मेरा फौज में तरक्कियों से कोई ताल्लुक नहीं, नंबर 1। नंबर 2, उन्होंने अपना साइफर के ऊपर डिस्कशन जो है उसको स्केल डाउन किया। नंबर 3, इस्लामाबाद का तमाम तर तैयारी के बावजूद अभी तक पिंडी इस्लामाबाद की कॉल देने से वो इज्तनाब कर रहे हैं। सिर्फ वो इस वक्त कौम को तैयार रखा हुआ है कि 24 घंटे के नोटिस पर ਜਦੋਂ खान कहे कि भाई नहीं गल बनी, जो सदर साहब बातचीत कर रहे थे वो नाकाम हो गई है, खुदा न खास्ता मेरा ख्याल है वो कामयाब होगी, वरना इमरान खान मैं आपको बताता हूँ को अगली स्टोरी आप कायम करने के लिए जो चौधरी साहब अभी ब्रेक की तरफ जाते हैं। ब्रेक के बाद बताऊंगा कि दूसरी तो है हुकूमती कैंप, वहां पे क्या सोच विचार चल रही है। आपने खान साहब की स्टोरी बताई, हम आपको इस्लामाबाद से स्टोरी देंगे। स्टे विद अस, कम बैक। अच्छा चौधरी साहब, जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है, जो नून लीग के अंदर एक साइड पे हॉक्स बैठे हुए हैं जो लड़ाई के लिए तैयार है, इनकलाबी ग्रुप जो लंदन बेस्ड है, वो कह रहे हैं कि हुकूमत जाती है जाए, मुल्क का बड़ा गरक होता है, हो पाकिस्तान डिफॉल्ट करता है, डिफॉल्ट करे, लेकिन हमने जो करना है इन तैनातियों के हवाले से, उनके जहन में जो भी कुछ नाम है जो वो करना चाहते हैं, कोई कानून के अंदर तब्दीली करना चाहते हैं, गो हेड विद दैट, लड़ाई लड़नी है लड़ जाएं, और सियासी शहादत अगर मिल जाती है तो हम अपना बयानिया दोबारा से उसको जिंदा कर लेंगे। दूसरी तरफ चौधरी साहब, जो प्राइम मिनिस्टर है जो करंटीना में आजकल, अल्लाह ताला ने जल्द जो है सेहत याब करे, वो ये जाहिर है वो डव्स के अंदर आते हैं, वो जो पार्टी के अंदर है, वो जो प्यार मोहब्बत रिकंसिलेशन की बात कर रहे हैं, वो बड़े भाई को ये बात समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि सर मैं जो कुछ तरला मिन्नत कर करा के मैं मामला चला लूंगा, आप इसके ऊपर जो अड़ी मत करें, हमें जो है जो हमें हुक्म मिलता है हम उसी को लेके आगे बढ़ते हैं, तो बाद में हम चीजें आगे चला लेंगे। अब हुआ ये है जिसका आपने एक रिफ्लेक्शन देखी होगी, जो अभी आपने भी बात की, इमरान खान ने यह कहा है कि हम तो पीछे हट गए, अब बुनियादी तौर पर हुकूमत जो पीडीएम के लोग हैं वो जाने और ये तैनाती जाने। अब हो क्या रहा है, जरदारी साहब पहुंच गए यहाँ पे, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अभी स्पेशल प्लेन में इस्लामाबाद पहुंच गए हैं, तो अब ये पीडीएम की जमातें हैं, अब उनको नहीं समझ आ रही करना क्या है, और क्योंकि इमरान खान तो साइड पे हट गया है, वो कहते हैं आपकी हुकूमत है, आपने जो करना है करें, दो कानून की तब्दीलियां आप करना चाहते हैं तो पाकिस्तानी अवाम देख रही है, पाकिस्तानी अवाम को समझ आ जाएगी कि आप क्या करना चाहते हैं, आपके मकासद क्या हैं, ये जो सारा ये जो सेंसिटिव इशू है इसको लेके आप किस तरह की पॉलिटिक्स करना चाह रहे हैं। तो बुनियादी तौर पर अब पीडीएम के अंदर ये सारे के सारे मामला चल रहे हैं, और जो आज हमें आपने देखा होगा सदर पाकिस्तान ने भी एक ट्वीट किया है,
وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ وہ سیاسی صورتحال کو معمول پر لانے کے لیے عام معاملات پر اتفاق رائے کے حصول کے لیے سیاسی اور متعلقہ سٹیک ہولڈرز کو ایک میز پر لانے کی کوشش کر رہے ہیں جو ملک میں معاشی اور مالی استحکام کے لیے ضروری ہے. وہ تو ماضی کے اندر بھی وہ کافی عرصے سے کر رہے ہیں بیچارے, ان کی کوشش تو کافی زیادہ ہے. سوائے یہ پی ڈی ایم یا اس کے اندر جو بندے مطلب حلوے مانڈا گروپ جو اوپر آ گیا ہے اور یعنی ود دی اسٹوک آف پین یعنی یا فلوک آف لک جی, کوئی ریاستی ادارہ عمران خان اور اس کی طاقت اور مقبول قوتوں سے لڑائی کے لیے تیار نہیں. تمام یہ چاہتے ہیں کہ بیٹھ کے بات چیت کے ذریعے الیکشن کی ڈیٹ طے ہو جائے اور ملک میں افراتفری مارا ماری کا ماحول ختم ہو. لیکن وہ میں نہ مانوں والے لوگ جو ہیں لگتا ہے کہ جب آپ اگلی دن ایک اور بات بھی بتائی گی چوہے صاحب ان کو کہ اگر ہم نے کوئی اس طرح کا آرڈیننس لایا, کوئی اس طرح کی کوئی قانونی ہم نے گیم کرنے کی کوشش کی تو صدر پاکستان تو بیٹھے ہوئے ہیں, وہ روک لیں گے کام. لہٰذا اب ان کے جو وہ ہتھی کوئی نہیں ہے, اب ان کو ایونچولی میز پہ جانا پڑے گا, جو پی ڈی ایم والوں کو بات کرنی پڑے گی. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. اگلے ہفتے سوموار کو دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی اس امید کے ساتھ کہ اوور دا ویکینڈ پاکستان کے اندر کوئی سیاسی حل جو موجودہ لڑائی چل رہی ہے اس کا کوئی نکل آئے. اللہ حافظ.